پانی نہیں، بجلی نہیں، کچرا کیا کیا نہیں لے جاتے، پکڑتے تو ہیں گرے بار، لیکن سب پھر آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں، جتنے بھی ہوتے آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں، آپ لوگوں سپورٹ کرتے ہیں سب کو بھائی، جتنے لوگ ہیں نام بتاؤ بھائی، یہی پہلے پھر سرکار سرکار صاحب آپ کے ساتھ بھائی، آپ بھی چاند پہ رہ رہے تھے، نہیں میں یہی رہتا تھا، میں بھی یہی چاند پہ رہ رہے تھے جب میں تھا، آج دیکھیے جب میں تھا نا تو اسی وقت یہ کراچی بن رہا تھا، آ رہے تھے دیکھیے مشرف صاحب نے ساتھ دیا تھا اس ٹائم، چلو آپ دیکھیں مشرف صاحب نے ساتھ دیا، سچ بولے یار اللہ کو حاضر نظر ہے، اگر مشرف صاحب ہوتے تو کراچی بنا دیتے، آپ اس نے نہیں بنایا، سنو نا آرام سے بات کرو، مشرف صاحب میرے ساتھ کتنے دن رہے، دو ہزار چھ سے 2008 تک، اور میں گیا ہوں 2010 میں، 36 مہینے میں زرداری کے ساتھ رہا ہوں، جا کے زرداری کو کریڈٹ دو، آج تک تو کراچی میں بسے تک تو آئی نہیں کہاں سے آئے ہو، میں یہی رہتا ہوں کراچی میں، یہی پیدا ہوا ہوں، کدھر سے آئے ہو، گلشن سے، تو وہاں سے کیسے چل کے آئے ہو آپ، میں رکشے سے آتا ہوں، کتنے انڈر پاس سے گزرے ہو، کتنے انڈر پاس دو تین بننے سے کیا پاکستان بن جاتا ہے، کراچی بن جاتا ہے، 38 انڈر پاس بنا، ارے بھائی جان تو کسی نے احسان تو نہیں کیا نا، نہیں احسان نہیں کیا، پیسہ لیا ہے گورنمنٹ سے، ہم لوگوں سے ٹیکس لیا ہے نا، کام کیا ہے نا، کام کیا، ابھی والے کیا کر رہے ہیں، ابھی والے اٹھا پا، آج میں جاتا ہوں پانی، ابھی والے کیا کر رہے ہیں، آج پانی آ رہا گھر پہ، اس پہ آپ کے گھر پہ نہیں آ رہا پانی، تو اس کو پانی کو نہیں رہا، تو انڈر پاس نہیں مان رہے، کیا جو 72 سال میں نہیں ہوا، ارے آپ نے کیا نا، میں بول رہا ہوں، آپ بھی سچ بولے نا، میں سچ بول رہا ہوں، آپ بولو حسن بھائی، حسن بھائی کے زمانے میں کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں، ساتھ میں نے ابھی بھی بولا کہ مشرف صاحب کر رہے تھے، آپ نے کیا، آپ نے کیا، کتنے دن آپ کی لوگ کتنے دن ہوتا ہے، آپ کو اس لیے ریسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ نے مشرف صاحب آنے کے زمانے میں کام کیا، نہیں اسے مشرف صاحب کا زمانہ نہیں تھا، میرا جو ہے وہ 70 زمانہ سرداری کا تھا، یاد کرو، یاد کرو، ذہن پہ زور ڈالو۔